آستاں ہے یہ کس شاہ ذیشان کا مرحبا مرحبا آستاں ہے یہ کس شاہ ذیشان کا مرحبا مرحبا آستاں ہے یہ کس شاہ ذیشان کا مرحبا مرحبا بزم پر کس کے فیضان کا مرحبا مرحبا ہے اصل بزم پر کس کے فیضان کا مرحبا مرحبا گھر بسانے میری چشم ویران کا مرحبا مرحبا گھر بسانے میری چشم ویران کا مرحبا مرحبا چاند نکلا چاند نکلا حسن کے شبستان کا مرحبا مرحبا چاند نکلا حسن کے شبستان کا مرحبا مرحبا چاند نکلا حسن کے شبستان کا مرحبا مرحبا سر کی زینت امامہ ہے عرفان کا مرحبا مرحبا جبہ تن پر محمد کے احسان کا مرحبا مرحبا جبہ تن پر محمد کے احسان کا مرحبا مرحبا رنگ آنکھوں میں زہرا کے پہچان کا آنکھوں میں زہرا کے پہچان کا مرحبا مرحبا روپ چہرے پہ آیات قرآن کا مرحبا مرحبا روپ چہرے پہ آیات قرآن کا مرحبا مرحبا سج کے بیٹھا ہے شاہ جیلان کا مرحبا مرحبا سج کے بیٹھا ہے نو شاہ جیلان کا مرحبا مرحبا سج کے بیٹھا ہے نو شاہ جیلان کا مرحبا مرحبا بزم کونوں مکہ کو سجایا گیا آج صلی اللہ بزم کونوں مکان کو سجایا گیا آج صلی اللہ سائے بان رحمتوں کا لگایا گیا آج صلی اللہ انبیاء اولیاء کو بلایا گیا انبیاء اولیاء کو بلایا گیا آج صلی اللہ ابن زہرا کو دولا بنایا گیا آج صلی اللہ ابن زہرا کو دولا بنایا گیا آج صلی اللہ عرس ہے آج عرس ہے آج محبوب سبحان کا مرحبا مرحبا عرس ہے آج محبوب سبحان کا مرحبا مرحبا آسمان منزل اس کا ایوان ہے وہاں کیا شان ہے آج خلقِ خدا اس کی مہمان ہے وہاں کیا شان ہے لات وقت کس کا مشہور فرمان ہے وہاں کیا شان ہے لات وقت کس کا مشہور فرمان ہے وہاں کیا شان ہے بلیہ کی وہ شہر
برسات ہے واہ کیا بات ہے آتر آج رحمت کی برسات ہے واہ کیا بات ہے آج کھلنے پہ کھلے مہمات ہے واہ کیا بات ہے چار سو جلوہ آرائی ذات ہے واہ کیا بات ہے چار سو جلوہ آرائی ذات بھرنے پہ کشکول حاجات ہے واہ کیا بات ہے کوئی بھرنے پہ کشکول حاجات ہے واہ کیا بات ہے جاگنے کو مقدر ہے انسان کا مرحبا مرحبا جاگنے کو مقدر ہے انسان کا مرحبا مرحبا آستاں ہے یہ کس شاہ